بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرا نام ڈاکٹر یاسمین طارق ہے اور آج کا موضوع ہے تاغوت کسے کہتے ہیں تاغوت کی کیا پہچان ہے جہالت کے معنی جہالت کے اقسام ابو الحکم کا مطلب کیا ہے ابو الحکم کس کو کہا جاتا تھا کیوں کہا جاتا تھا ابو جہل کو ابو جہل کیوں کہتے ہیں اس موضوع کے دو حصے ہیں پہلے حصے میں ہم تاغوت کے بارے میں جانیں گے اور دوسرے حصے میں ہم چہالت کے بارے میں تاغوت کی تعریف اور شناخ تاغوت کے لغوی معنی لغت کے اعتبار سے لفظ توغانسے سے نکلا ہوا کلمہ ہے اس کا معنی حد سے بڑھ جانا اور سرکشی کرنا ہے توغی یدغی تویا ید توغیانا مناسب حد سے بڑھنا کفر میں غلو کر اختیار کرنا ہر وہ شخص جو نافرمانی فرمانی میں حد سے تجاوز کرے اسے تاغوت یعنی سرکش کہتے ہیں تاغوت کی جمع تواغیت آتی ہے حدیث میں ہے کہ لا لفو ب با ولا باغی تم نہ اپنے اباؤداد کی قسمیں اٹھاؤ اور نہ طاغوتوں کی قسمیں اٹھاؤ ایک دوسری حدیث میں ولا باغیت کے الفاظ ہیں تواغی طاغیات کی جمع ہے تاغیہ ان بوتوں وغیرہ کو کہا جاتا ہے جنہیں مشرقین پوجتے تھے اور اس سے یہ عبارت ہے حازہ تاغیہ دو سو قسم یعنی یہ دو سر قسم کا بوت ہے یہ کہنا بھی جائز ہے کہ تواغی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مراد وہ لوگ تھے جو کفر میں سرکشی اختیار کر چکے تھے یعنی تمام حدودوں کو عبور کر چکے تھے اور یہ کفر کے بڑے بڑے سردار تھے تاغوت کے اصطلاحی معنی اہل علم کے اقوال کی روشنی میں امام ابن القیم رحمۃ اللہ, اللہ کہتے ہیں کہ معبود جس کی عبادت کی جائے مطبود جس کی اتباع کی جائے یا متاج جس کی عطاعت کی جائے کے حوالے سے بندہ اپنی مناسب حد سے تجاوز تجاز کر کے جس ذات کی طرف رجوع کرتا ہے اسے تاغوت کہا جاتا ہے ہر قوم کا تاغوت وہ ہے جس کی طرف وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ کر فیصلہ کروانے کے لیے رجوع کریں اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر اس کی عبادت کرنا شروع کر دیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ بصیرت کے بغیر اس کی اطاعت کرنا شروع کر دیں یا پھر ان امور میں اس کی اطاعت کرنا شروع کر دیں جن کے بارے میں انہیں معلوم نہیں کہ یہ درحقیقت اللہ تعالیٰ کی عطاعت ہے یہ عالمی تواغیت جب آپ آپ اپنے حالات پر غور کریں گے اور یہ بھی دیکھیں گے کہ لوگ ان کو کیا مقام اور مرتبہ دے رہے ہیں تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اکثر لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت کو چھوڑ کر تاوت کے عبادت گزار بن چکے ہیں اور انہوں نے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فیصلہ کروانے کے بجائے تاغوت سے فیصلہ کروانا شروع کر دیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کو چھوڑ کر تاغوت کی اطاعت اور مطابت اختیار کر لی محمد حام حامل فقی کہتے ہیں کہ سلف کی اقوال کا خلاصہ یہ جی ہے کہ ہر وہ چیز تاغوت کے زمرے میں شامل ہے جو بندے کو اللہ تعالیٰ کی عبادت دین میں اخلاص اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت سے روک دے یا اس کا رخ اس طرف سے دوسری طرف پھیرتے خواہ اس میں کسی جن شیطان یا انسان شیطان یا کسی شجر و حجر وغیرہ کا کردار ہو اسی طرح وہ قوانین جنہیں قتل چوری ڈکیتی یا زنا وغیرہ کے جھگڑوں کا فیصلہ کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی وضاء کردہ حدود کے نفاظ کو روکنے سوز زنا اور شراب وغیرہ کی حرمت کو لف کرنے کے لیے انسان خود وضع کرتا ہے وہ قوانین اسلام اور اس کے قوانین سے میل نہیں کھاتے بلکہ اس کے متضاد ہیں القرطبی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ کاہن شیطان گمراہی کے راستے کے ہر سردار کو تاغوت کہا جاتا ہے سید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تاغوت تو غیان سے ہے یہ ہر اس چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے جو عقل سلیم حق بات اور بندوں کے لیے اللہ سل کے متعین کرتا راستے سے تجاوز کرنے کی کوشش کرے گا سورت نوبہ آیت نمبر 31 ترجمہ کن ظلمان انہوں نے اپنے پادریوں اور جوگیوں کو اللہ کے سویا خدا بنا لیا اور مسیح ابن مریم کو اور انہیں حکم نہ تھا مگر یہ جی کہ ایک اللہ کو پوچھیں اس کے سوا کسی کی بندگی نہیں اسے پاکی ہے ان کے شرک سے سورت توبہ انہوں نے تاغوت یعنی سرکش اور حق سے تجاوز کرنے والی مقتدر طاقتوں کی بندگی اختیار کی انہوں نے ان کی بندگی بمعانی رکو سجود نہیں کی بلکہ انہوں نے اطاعت و فرما برداری کے معنی میں ان کی بندگی اختیار کی تھی یہ بھی بندگی کے زمرے میں آتی ہے ہر آدمی کو اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اس کے دین سے خارج کر دے شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ تیم تیم رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ طاقت تغیان سے فالوت کے وزن پر ہے اور تغیان حج سے تجاوز کرنے ظلم اور سچکشی کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے علاوہ جس کی عبادت کی جا رہی ہو اور وہ اسے ناپسند نہ نا سمجھتا ہو اس قید سے استثناء کی وجہ سے وہ انبیاء اور صالحین تاہوت کی اصطلاح سے خارج ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ یا علاوہ پوجا جاتا ہے کیونکہ وہ اس بات سے برات کا اظہار کرنے والے تھے اور اسے ناپسند سمجھتے تھے امام ابن جریر طبری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ تاغوت کے بارے میں میرے نزدیک درست کول یہ جی ہے کہ اس سے مراد ہر وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ کے خلاف سرکشی کرے اور اسے اللہ تعالیٰ کے علاوہ پوجا جا رہا ہو اس کی پوجا یا تو اس کی زبردستی اور قہر کی وجہ سے کی جاتی ہو جو کہ اس کے پوجنے والوں کے دلوں پر چھائی ہوتی ہے یا پوجنے والوں کی طرف سے اطاعت کے جذبے کے تحت کی جا رہی ہو یا معبود خوا کو انسان ہو شیطان ہو بوت ہو یا دنیا کی کوئی بھی چیز ہو میرے خیال میں یہ تاغوت کی اصل التغویت ہے یہ طعا فلان یا تو سے ماخوز ہے یہ اس لیے بولا جاتا ہے جب کوئی اپنے مناسب حد سے آگے بڑھ جائے سورت نساء آیت نمبر سکسٹی ترجمہ کنزولیمان کیا تم نے انہیں نہ دیکھا جن کا دعویٰ ہے کہ وہ ایمان لائے اس پر جو تمہاری طرف اترا اور اس پر جو تم سے پہلے اترا پھر چاہتے ہیں کہ شیطان کو اپنا پنچ بنائیں اور ان کو تم ان کو تو حکم یہ تھا کہ اسے اصلاً نہ مانیں اور ابلیس یہی چاہتا ہے کہ انہیں دور پہکاتے علم تیرا اِلَّ أَنَّهُمْ کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جن کا دعویٰ ہے کہ وہ ایمان لے آئے شان نسول بشر نامی ایک منافق کا ایک یہودی سے جھگڑا ہو گیا یہودی نے کہا چلو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ و وسلم سے فیصلہ کروا لیتے ہیں منافق نے خیال کیا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ و وسلم تو کسی کی رعایت نہیں کریں گے اور اس سے میرا مطلب حاصل نہ ہوگا اس لیے اس نے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرنے کے باوجود یہ کہا کہ کعب بن اشرف یہودی کو پنچ بناؤ یہاں آیت میں تاغوت سے اس کعب بن اشرف کے پاس فیصلہ لے جانا مراد ہے یہودی جانتا تھا کہ کعب بن اشرف رشوت خور ہے اس لیے اس نے یہودی ہونے کے باوجود اس کو پانچ تسلیم نہ کیا ناچار منافق کو فیصلہ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور آنا پڑا رسول صادق و امین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فیصلہ دیا وہ یہودی کے موافق ہوا اور منافق کے خلاف یہاں سے فیصلہ سننے کے بعد پھر منافق اس یہودی کو مجبور کر کے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے آیا یہودی نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہوں سے عرض کیا کہ میرا اور اس کا معاملہ آپ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے طے فرما چکے ہیں لیکن یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیصلے سے راضی نہیں ہوا بلکہ آپ سے فیصلہ چاہتا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں میں ابھی آ کر اس کا فیصلہ کرتا ہوں یہ فرما کر مکان میں تشریف لے گئے اور تلوار لا کر اس کو قتل کر دیا اور فرمایا جو اللہ عز و جل اور اس کے رسول کریم صلی اللہ علیہ و وسلم کے فیصلے سے راضی نہ ہو اس کا میرے پاس یہی فیصلہ ہے اس منافق کی ورثہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئے لیکن ان آیات میں حضرت عمر فاروق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تائید میں آیت نازل ہوئی لہذا ورثہ کے مطالبے کو مسترد کر دیا گیا سورت مائدہ آیت نمبر 44 ترجمہ کندل ایمان جو اللہ کے اتارے پر حکم نہ کرے وہی لوگ کافر ہیں آیت نمبر 45 اور جو اللہ کے اتارے پر حکم نہ کریں تو وہی لوگ ظالم ہیں سورت مائدہ آیت نمبر 50 ترجمہ کند تو کیا جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں اور اللہ سے بہتر کس کا حکم یقین والوں کے لیے خلاصہ کلام ہر وہ چیز یا شخص جس کی اللہ کے علاوہ پوجا کی جا رہی ہو اگرچہ کسی ایک خاص پہلو میں ہی کیوں نہ ہو اور اس پر راضی جی بھی ہو تو وہ تاہوت ہے جسے محبت دوستی اور دشمنی کے حوالے سے پوجا جا رہا ہو وہ تاہوت ہے یعنی محبت دوستی یا دشمنی میں اللہ اور اس کے رسول پر کسی شخص یا چائے یا ملک یا قبیلے کو مقدم کرنا جسے اطاعت تابع داری اور اس سے فیصلہ کروانے کے حوالے سے پوجا کی جا رہی ہو وہ بھی تاہوت ہے اور جس کی دعا خوف نظر اور قربانی کے حوالے سے عبادت کی جا رہی ہو وہ بھی تاغوت ہے اور جس کی اس حوالے سے عبادت کی جا رہی ہو کہ اس کے لیے الہویت خوف و خوشی وغیرہ میں سے کچھ ثابت کیا جا رہا ہو تو وہ بھی تاغوت ہے ایسے قوانین و ضوابط دستور منحص جو کہ اللہ کی شریعت کے منافع ہوں وہ بھی تاغوت ہے اور اس کفر فساد اور گمراہی کے امام اور سربراہ بھی ہوئے ہیں ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو سبسکرائب لائک اور شیئر کریں السلام علیکم